خطہ پوٹوہار شمال مشرقی اور وسطی پنجاب میں گندم کے زیر کاشت علاقوں صحرائے تھل اور زیری خیبر پختونخوا میں بدھ سے جمعہ کے دوران موسم سرد اور خشک رہنے کا امکان۔ گلگت بلتستان میں بھی اگلے 3 روز کے دوران موسم شدید سرد اور خشک رہنے کی توقع۔ خطہ پوٹوہار میں اسلام آباد سمیت گندم کے زیر کاشت علاقوں میں آئندہ 3 روز کے دوران موسم سرد اور خشک رہنے کے علاوہ میدانی علاقوں میں کہر پڑنے کا امکان ہے۔ اس دوران مری اور ملحقہ علاقوں کا کم سے کم درجہ حرارت نقطہ انضمام کے قریب جبکہ دیگر مقامات پر 1 سے 4 ڈگری سینٹی گریڈ رہے گا۔ شمال مشرقی پنجاب میں گندم کی کاشت کے علاقوں میں بدھ سے جمعہ کے دوران موسم سرد اور خشک جبکہ رات اور صبح کے اوقات میں دھند کی توقع ہے۔ بیشتر تحصیلوں میں کم سے کم درجہ حرارت 4 سے 6 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کی توقع ہے۔ اس دوران وسطی پنجاب میں گندم کے زیر کاشت زرعی میدانوں میں موسم سرد اور خشک رہے گا۔ ان علاقوں میں رات اور صبح کے اوقات میں دھند متوقع ہے۔ بیشتر مقامات پر کم سے کم درجہ حرارت 4 سے 6 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کا امکان ہے۔ زرعی خیبر پختونخوا اور صحرائے تھل کے اضلاع میانوالی اور بھکھر کی تمام تحصیلوں میں اگلے 3 روز موسم سرد اور خشک رہنے کے ساتھ میدانی علاقوں میں دھند اور کوہر پڑنے کی توقع ہے۔ شمالی اور جنوبی وزیرستان میں بیشتر مقامات پر کم سے کم درجہ حرارت 0 سے 2 ڈگری سینٹی گریڈ جبکہ دیگر علاقوں میں 3 سے 5 ڈگری سینٹی گریڈ رہے گا۔ گلگت بلتستان میں بدھ سے جمعہ کے دوران موسم شدید سرد اور خشک رہے گا۔ اکثر مقامات پر کم سے کم درجہ حرارت نقطہ انضمام سے کم رہنے کی توقع ہے۔ کاشکار حضرات، موسمی پیش گوئی کے مطابق آپاشی اور کیڑے مار زہروں کے اسپرے وغیرہ کے معمولات ترتیب دیں۔ اپنی نرسریوں، پھلدار پودوں اور سبزیات کو شدید سرد موسم اور کوہرے سے محفوظ رکھنے کے لیے مناسب بندوبست کر لیں۔